शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो यूके के फर्स्ट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट उनको कॉल की और कहा कि जनाब आप हमें जो है रेड लिस्ट से क्यों नहीं निकालते, और अपनी डिसअपॉइंटमेंट का इजहार किया। ये जो पाकिस्तान को रेड लिस्ट में रखा है ये बेसिकली ये बहुत ज्यादती है। और जिस तरह अफगानिस्तान में क्राइसिस इस वक्त चल रहा है, पाकिस्तान जो है वो अपना ह्यूमैनिटेरियन एड में रोल प्ले कर रहा है, लेकिन उन्होंने कोई भी नहीं सुनी हमारी। शाह महमूद कुरैशी साहब यूएई जाते हैं कि हमारे लोगों को आने दें, कोई वीजे के हवाले से कोई तब्दीली नहीं, किसी जगह पे कोई रिलीफ नहीं मिल रहा है शाह महमूद कुरैशी साहब को और इमरान खान साहब को, लेकिन घर में बैठ के ये बातें कर रहे हैं कि हमारी फॉरेन। बड़ी हैरानगी की बात है कि पाकिस्तान के वजीर आजम साहब और उनकी जो जमात है वो तो बहुत कहती है कि पाकिस्तान की बहुत कामयाब खारजा पॉलिसी है, बहुत अच्छी फॉरेन पॉलिसी है पाकिस्तान की इस वक्त। हमें 2-4 रिसेंटली ममालिक के वज़राए आज़म के फ़ोन आ गए क्योंकि वो अफगानिस्तान से इवैक्यूएशन चाहते थे। गो कि पाकिस्तान ने तकरीबन काफ़ी मदद की है और 400 से ज़्यादा फ़्लाइट्स इस्लामाबाद एयरपोर्ट से उड़ी इस हवाले से। लेकिन शाह महमूद कुरैशी साहब ने जो यूके के फर्स्ट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट उनको कॉल की और कहा कि जनाब आप हमें जो है रेड लिस्ट से क्यों नहीं निकालते, और अपनी डिसअपॉइंटमेंट का इजहार किया। इससे पहले जो हमारे मुल्क के जो चीफ हेल्थ जो ऑफिसर हैं, प्राइम मिनिस्टर के स्पेशल एडवाइजर हैं, रिप्रेजेंटेटिव हैं, उन्होंने भी यूके अथॉरिटीज को खत लिखा लेकिन कोई जवाब नहीं आया। और जाहिर बात है कि पाकिस्तानी जो जाते हैं यूके जाते हैं उनको 10 दिन का होटल क्वारंटीन करना पड़ता है और रेड लिस्ट में भी रखा हुआ है। यानी कि आप ये समझ लें कि जो पाकिस्तानी यहाँ से जाते हैं वो तकरीबन 3-4 हज़ार यूरो उनका एक्स्ट्रा खर्चा आता है। टेस्ट भी देने पड़ते हैं, टेंशन्स भी होती हैं। मैं रिसेंटली एक पाकिस्तानी को जानता हूँ जिन्होंने यूके जाना था, तो वो 2 महीने गए ही नहीं कि कभी तो हमें रेड लिस्ट से निकालेंगे, तो आगे उनको 3-4 हज़ार यूरो जो था वो बच जाता। लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो भी नहीं किसी की सुनी गई। और मजे की बात यह है कि बस ये वो फॉरेन सेक्रेटरी साहब ने कहा है कि हम राब्ते में रहेंगे और चीज़ें ठीक करेंगे, लेकिन कोई नहीं। हमने उनकी बड़ी मदद की है अफगानिस्तान के उनके डिप्लोमेटिक पर्सनल को निकालने के लिए, जो ब्रिटिश नेशनल्स थे, और बड़ा हेल्प की है, जो कि करनी भी चाहिए थी, क्योंकि अगर किसी मुल्क में, और ये वैसे भी महज़ब दुनिया में ये कोई फेवर नहीं होती, ये ड्यूटी होती है कि हमें एक दूसरे के काम आना और लोगों की प्रोटेक्ट करने में मदद करना। और ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको मुझे समझ नहीं आ रही कि ये जो कॉस्टली होटल क्वारंटीन है ये क्यों ब्रिटेन हमें इस लिस्ट में रख रहा है। और हमारे जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं उनकी तो कोशिशें हैं ही हैं, लेकिन जो पाकिस्तान के लोग हैं वहाँ पे, जो पाकिस्तानी निजात लोग इस वक्त यूके में हैं, उन्होंने बड़ी कोशिश की। अफजल खान साहब हैं और बहुत सारे लोग हैं, वो नादिया शाह हैं, उन्होंने बहुत कोशिश की। उन्होंने कहा जी कि आप ये जो पाकिस्तान को रेड लिस्ट में रखा है ये बेसिकली ये बहुत ज्यादती है। और जिस तरह अफगानिस्तान में क्राइसिस इस वक्त चल रहा है, पाकिस्तान जो है वो अपना ह्यूमैनिटेरियन एड में रोल प्ले कर रहा है, लेकिन उन्होंने कोई भी नहीं सुनी हमारी। और ये एमपीज कह रहे हैं, ये यूके के एमपीज कह रहे हैं होटल क्वारंटीन अगर लेट से 2300 यूरो है, उससे पहले टेस्ट करवाने पड़ते हैं। अब आप इमेजिन कर लें कि उसके अलग अखराजात हैं। कई दफ़ा आपको होटल नहीं मिल रहा होता, यानी कि जो बंदा ट्रैवल कर रहा होता है अगर उसका 3-4 हज़ार यूरो इस चीज़ पे लग जाए तो उसकी क्या जो है वो पोजीशन रह गई। सो सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तानी सारे जो हैं, हमारी हुकूमत भी डिसअपॉइंटमेंट और बाकी लोग भी सारे डिसअपॉइंटमेंट। हुकूमत को तो चलो उनको तो डिसअपॉइंटमेंट नहीं कहनी चाहिए, उनको तो कुछ करना चाहिए। और बाकी ममालिक, इंडिया को उन्होंने निकाल दिया, हालांकि इंडिया में ज्यादा कोविड था, हमें नहीं निकाला उन्होंने। तो दिस इज वेरी अनफेयर। अब आ जाए फॉरेन पॉलिसी के ऊपर। ये बेसिकली फॉरेन पॉलिसी फेलियर है, कोई भी इसको मानता नहीं है और नहीं कहेगा जनाब कि ये जो हुआ है ये बहुत जो है वो हमारी फॉरेन पॉलिसी का फेलियर नहीं है। ये पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का फेलियर है, उसकी मैं वजूहत बता देता हूँ आपको। पहली बात तो ये है कि हमने पूरा बता दिया हुआ है यूके को और यूएसए को कि हम चाइनीज ब्लॉक में हैं, हम आपके ब्लॉक में नहीं है, जिसकी वजह से उनको फिर इस चीज का दुख होता है, वो फिर उसका इजहार करते हैं। और ये बात तो व्यूअर्स आपको पता है
یہ کہا جاتا ہے when it comes to پاکستان اور بہت سارے ممالک کے حوالے سے، جب بھی امریکہ نے پریشر ڈالنا ہوتا ہے تو سب سے پہلے وہ یو کے کو آگے کرتا ہے. وہ یو کے کو کرتا ہے. جسے آپ ذرا پہلے جو ہے نا وہ ٹیمپریچر چیک کریں. جب ٹیمپریچر چیک کریں گے تو اس کو ہمیں جو ہے پتہ چلے گا. اور ایک بائسنس ہمیں نظر آ رہی ہے برٹش کی، بڑی کلیئر بائسنس ہے کہ جی یہ انڈیا جو ہے وہ ایمبر لسٹ میں چلا گیا، ہم جو ہیں وہ ریڈ لسٹ میں آ گئے. اور اس سے پہلے وہ آج جو تھے کیا فواد چودھری کہہ رہے تھے ہمارے جو پی آئی اے ہے اس کو تو یورپین یونین نہیں جانے دیا جاتا، ہمیں ریڈ لسٹ میں ڈال دیا. جبکہ ہمارے جو آج ہم سے مدد لیتے ہیں افغانستان سے، خیر وہ تک تو نہیں بنتا، جو انہوں نے ریڈ لسٹ میں ڈالا ہے وہ تو صحیح ڈالا ہے ہمیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اپنے ایویشن کے منسٹر صاحب نے جو چودھری سرور صاحب نے کہا تھا کہ ہمارے پتہ نہیں کتنے پرسنٹ جو لوگ ہیں ان کے تو لائسنس ہی جعلی ہیں. تو جب تک آپ اپنا پراپر انسٹیٹیوشنل ریویو نہیں کریں گے تو وہ کیسے آپ کو ٹھیک لسٹ میں ڈالیں گے کہ وہ لسٹ جب تک دیکھیں ہر ایک ملک کے اپنے لوگوں کے بارے میں کوشش ہیں. آپ نے وہ حکومت کی ہر بات کو مانتے ہیں، لیکن اگر حکومت ہی کہے کہ جناب ہمارے بندے جو ہیں وہ تو ٹھیک نہیں ہیں یا ہمارے بندے جو ہیں وہ تو ان کے تو لائسنس ٹھیک نہیں ہے، تو انہوں نے پھر یہی کرنا. اچھا پہلی بات میں یہ کہہ رہا تھا کہ انہوں نے ہمیں ریڈ لسٹ میں ڈال دیا اور ہم چائنا بلاک میں ہیں اس لیے ریڈ لسٹ میں ڈالا. دیٹ از دا فرسٹ تھنگ. سیکنڈ تھنگ جو ہے، یہ جو عمران خان صاحب نے جب سے وزیر اعظم بنے ہیں، جو کہ مغرب کو بہت اچھے سے جانتے تھے، انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے مغرب سے ایک غیر ضروری جو ہے وہ ایک ان کمفرٹیبل ریلیشن شپ شروع کر لی ہے. وہ کس طرح کا ریلیشن شپ ہے؟ یہ جو اسلاموفوبیا کی بحث شروع کر لی ہے. یہ بہت سارے پاکستانی شاید جانتے ہیں یا نہیں جانتے. ہمارے یہاں پہ شاید یہ سمجھا جاتا ہے کہ جو بھی ہمارا پرائم منسٹر بول رہا ہے نا کیا بات ہے، ہمارے وزیر اعظم نے پکڑ کے جناب مغرب کو یہ کہہ کے رکھ دیا. ابھی 2 دن پہلے وزیر اعظم صاحب کہہ رہے تھے، عمران خان صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ جناب یہ مجھے شرم آتی ہے کہ ہمارے لوگ کس طرح انگریزی بولتے ہیں، ہمیں اردو میں بات کرنی چاہیے. میں سمجھتا ہوں بالکل اردو میں بات کریں، اس میں کوئی بری بات نہیں اردو میں بات کرنا. لیکن عمران خان صاحب جب آپ بات کر رہے ہیں تو یہ یاد رکھیے گا لوگ اس کا غلط مطلب بھی لے جاتے ہیں. آپ کو پتا ہے کہ اس وقت جو پاکستان میں بہت سارا جو روزگار ہے وہ انگریزی سے وابستہ ہے. آپ کو انگریزی زبان کا پتہ ہونا چاہیے. آپ کو انگریزی جو زبان کا اگر پتہ اور آپ کے پاس ڈگری نہیں ہے پھر بھی آپ کامیاب ہیں. میں ایسے کئی پاکستانیوں کو جانتا ہوں. میرے گاؤں کا ایک لڑکا جو میرے ساتھ کھیلا کرتا تھا، اور اس کا نام نہیں شاید یہاں پہ لے سکوں گا، ہے تو بہت اچھا لڑکا لیکن وہ شاید ہر بندے کی پرائیویسی کو مینٹین کرنا چاہیے. اس نے مجھے خود بتایا کہ وہ عمان میں ہے، اور جب وہ عمان میں تھا اور ابھی بھی ہے وہاں پہ، تو وہ کہہ رہا تھا کہ میں ایک عام سی جاب کرتا ہوں لیز پیپسی کی، لیکن کہتا ہے ایک انڈین تھا وہ انگلش اچھی بولتا تھا تو اس کو ایک اچھی جاب مل گئی. تو کہتا بہت سارے ایسے پاکستانی ہیں جن کی انگلش اچھی ہے تو ان کو اچھی جابز مل جاتی ہیں، ان کو اچھی جاب مل جاتی ہے صرف انگلش ہونے کی وجہ سے. سو جو میں چیز سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ یہ لوگوں کو کہیں گے کہ جی آپ ویسٹرن کلچر کا اس طرح مقابلہ نہیں کر سکتے، آپ انگلش زبان یہ نہیں ہے کہ لوگوں کو یہ کہہ کے کہ جو ہے وہ کہیں جی آپ انگریزی نہ سیکھیں، تو یہ تو عمران خان صاحب غلط مقابلے شروع کر لیتے ہیں. تو یہ انہوں نے اسلاموفوبیا والی بحث شروع کر لی. ہمیں چاہیے تھا کوآپریشن. جب ہمارے پاس موقع تھا کہ مغرب سے اس چیز کا فائدہ اٹھا سکتے کہ ہم نے پچھلے 15-18 سال آپ کے ساتھ کام کیا، آپ کی مدد کی ہے، ہم نے جو نان اسٹیٹ ایکٹرز تھے ان کو ایلیمینیٹ کیا ہے، دہشت گردی کی جنگ جیتی ہے، تو ہم ان کو کہہ سکتے تھے کہ بھائی ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں، ہمارے ساتھ تعاون کریں اور ہمیں اکنامک اسسٹنس دیں. انہوں نے اسلاموفوبیا کی بحث چھیڑ کے اور پھر وہ ٹی ایل پی والا سارا واقعہ شروع کر کے پارلیمنٹ میں وہ فرینچ سفیر کے بارے میں اور فرانس کے بارے میں بحث ایک لا کر اپنی کمزوری کی وجہ سے سارا کچھ ہوا نہیں. انہوں نے ایک ایسا انوائرمنٹ شروع کر لیا جس سے مغرب انوائڈ ہو گئے، اور جب مغرب انوائے ہوا تو پھر پتا چلا کہ بھائی وہ اس طرح تو نہیں آپ کو کچھ کہیں گے، وہ تو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، وہ تو ایکٹ کریں گے. جی ایس پی پلس اسٹیٹس وڈرا کرنے کی باتیں شروع ہو گئی، اور وہ آپ کو پتا ہے اس کو پولیٹیکل پرپز کے لیے استعمال کرتے ہیں.
جب وہ پولیٹیکل پرپسز کے لیے استعمال کریں گے تو اور فائنینشیل پرپسز کے لیے استعمال کریں گے تو ہمیں اندازہ ہی نہیں ہے کہ اس کے کیا کانسیکوینسز ہمارے اوپر